السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج قرآن کے لیے ويلكم آج 43 آية سورة البقرة کی تلاوت کا مختصر <applause> تفسير وترجمة ترجمہ إن شاء الله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تلاوت کریں گے وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ یہاں پہ خطاب بنی اسرائیل کو کرتے ہوئے اللہ سبحانہ فرماتے ہیں وہ عقیم اور صلاح کو قائم کرو وہ آت اور زکوٰۃ کو دیو ورک آؤ اور رکوع کرو مراکین رکو کرنے والوں کے ساتھ وہ عقیم الصلاح یہاں پہ صلاح کا ذکر کیوں آیا ہے علماء یہ فرماتے ہیں صلاح سے یہاں پہ مراد یہ صرف نہیں ہے بنی اسرائیل کے لیے کہ صرف صلاحی کی اقامت کریں مگر ایک صلاح ایک مثال ہے اور یہ بدنی عبادت کا مثال ہے اور سب سے اہم بدنی عبادت کا مثال ہے اسی لیے اس کا ذکر آیا ہے عقیموں سے مراد کیا ہے اس کو قائم کرنا کوئی چیز کو قائم کرنا عقیموں اگر آپ کوئی ہاسپٹل کو قائم کرنے والے ہیں تو ہاسپٹل کو قائم کرنے کے لیے آپ کو بلڈنگ کی ضرورت ہے پھر جو سٹاف اس کے اندر اور ایکویپمنٹ رہتا ہے ان کو بھی لے کر آنے کی ضرورت ہے اگر آپ صرف بلڈنگ بنائیں گے اور کوئی ڈاکٹر اور نرسز نہیں رہیں گے وہاں پر تو آپ نے ہاسپٹل کو قائم نہیں کرے ہیں اگر آپ ڈاکٹر کو لے کر آ جائیں گے نرسز کو لے کر آ جائیں گے مگر کوئی بلڈنگ نہیں رہیں گی ایکویپمنٹ نہیں رہیں گا بستر نہیں رہیں گے رومز نہیں رہیں گے تو پھر بھی آپ ہسپیٹل کو قائم نہیں کریں قائم سے اگر آپ ہسپیٹل قائم کرتے ہیں تو باہر سے بھی ظاہری طور پر اور باطنی طور پر جو اندر سے جو چیزیں ہوتے ہیں سب کو قائم کرنا ضروری ہے اسی طرح صلاح کا مثال ہے صلاح کی مثال ہے کہ آپ ظاہری طور پر اور باطنی طور پر ظاہری طور پر یہ آ جاتے ہیں اعمال جو صلاح کے وقت ہے کھڑے رہنے کا پڑھنے کا طریقہ ہے اور وضو اور کس جگہ پہ پڑھنا کس جگہ پہ نہیں پڑھنا یہ سب ظاہری طور پہ آ جاتے ہیں باطنی طور پر یہ ہے کہ آپ کا دل کا حال کہ آپ کیوں پڑھ رہے ہیں اللہ کے لیے پڑھ رہے ہیں اخلاص کے ساتھ پڑھ رہے ہیں اور کیا آپ کے اندر عاجزی ہے اللہ سبحانہ سف کے سامنے کیا آپ صحیح خلوص کے ساتھ پڑھ رہے ہیں یہ سب باطنی چیزیں ہیں جو آپ کے دل کے حالات تمہارے آپ کے دماغ کے اندر ہیں جب آئیے یہ دونوں حالات صحیح رہیں گے تو جب ہی ہوا ہے آپ نے صلاح کی اقامت کیے ہیں وہ آس زکا پھر اللہ سام فرمائے زکوٰۃ کو دیو دکوٰۃ اور صلاح یہاں پہ زکوٰۃ اور صلاح سے مراد کیا ہے یہاں پہ زکاة اقتصادی عبادت ہے اور نماز صلاح بدنی عبادت ہے تو اپنے آپ سے بھی عبادت کرنا ہے آپ کے مال سے بھی آپ کو اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت کرنا ہے وَرْكَعُوا مَعَ اُمار پھر اللہ سبحانہ فرماتے ہیں وَرْكَعُوا مَعَ اُمارا اور رکو کرنے والوں کے ساتھ رکو کریں تو یہاں پہ ذکر آ جاتا ہے کہ دوسرے مسلیوں کے ساتھ جا کر نماز پڑھنا آدمیوں کے لیے خاص طور پہ یہ بہت فائدہ مند ہے اور اس کی بڑی تاكید ہے اور اس کے کئی فائدے ہیں یہ حد تک کہ کچھ علماء بولتے ہیں کہ آدمی کو مسجد میں نماز پڑھنا فرض ہے واجب ہے مگر یہ جمہور کا جمہور کی رائے نہیں ہے یہاں پہ اللہ الما کیوں فرماتے ہیں ورکاؤ راکین رکو کرو اور نماز پڑھنے کا ذکر نہیں ہے تو علماء فرماتے ہیں کہ وہ تعبیر انلعباد اگر تعبیر ہوتی ہے عبادت کی بھی اس کے ایک حصے کے ساتھ ید الاع فردیتی ہی اس کا مطلب ہے کہ وہ جو حصہ کا ذکر ہو رہا ہے وہ وہ عبادت کا بہت ہی اہم حصہ ہے وہ اگر وہ حصہ نہیں رہیں گا پھر وہ عبادت قائم نہیں رہیں گی اسی طرح سے علماء استمباد کرتے ہیں کہ کون سے چیز ارکان ہے صلاح کے اندر چلے ہم یہاں پہ ختم کرتے ہیں یہاں سے آیت چالیس لے کے فورٹی تھرڈ تک کہ ایک ایک مضامین کی ریویژن کریں گے اللہ عمان فرمائے تھے چالیس میں آیت میں جہاں پہ بنی اسرائیل کا ذکر شروع ہوا تھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیل اد نعمتی اللتی انعمت علیکم یاد کرو جو میرے نعمتیں تھے میں تمہارے اوپر انعام کیا ہے تو یہاں پہ نعمتوں کا ذکر اللہ عمل کو یاد دلا رہے ہیں کیوں تاکہ ان کے اندر محبت پیدا ہو جب آپ کسی کا احسان کا یاد رکھتے ہیں تو آپ کے دل کے اندر ان کی طرف محبت پیدا ہوتا ہے تو اللہ سبحانہ فرماتے ہیں کہ کئی نعمتیں اللہ سبحانہ دیے ہیں تو بنی اسرائیل کے اندر ان کے دلوں کے اندر محبت پیدا ہونا چاہیے اگر یہ محبت سے نتیجہ کیا نکلنا چاہیے وہ اوفو اُوْفِ اوفی میری میرے عہد کی پوری وفا کرو تو اتباع کرو اللہ سم تعالیٰ وہ عہد کے وفا کا پہلا کیا رہے گا حصہ دوسرے آیت میں آیا ہے وہ آ مینو بیما انزل تو ایمان لے کر آؤ جو چیز میں نے نازل کیا ہے پھر اللہ وسلم ان کو شوق دلانے کے لیے ان کو تسلی دلانے کے لیے فرما رہے ہیں مصدقل لما مم یہ جو چیز آ رہی ہے یہ تو آپ کے ساتھ جو ہے وہ آسان ہے آپ کے لیے ایمان لے کر آنا اس کے اوپر کیونکہ آپ کی جو کتابیں ہیں اس کی تصدیق کرتی ہیں اور پھر اللہ سمانت اللہ فرما رہے ہیں ولا اولا کہ فرم ولا تشتر و بھی آیاتی سمنا خلیلوں عیا یا فتقون تو آپ پہلے کافروں میں سے مت بنو اور میرے آیاتوں کے ساتھ جو معمولی چیز ہے اس کو مت خریدو اس کا مطلب وہی اللہ سبحانہ فرما رہے ہیں کہ آپ اپنے اون اپنے اون ہاتھوں سے اپنا خسارہ مت کرو پھر اللہ ان کو خبردار کر رہے ہیں تلبس الحق بالباطل اور حق اور باطل کو ملاؤ مت تاکہ دوسروں کو پتہ نہ ہو حق کیا ہے باطل کیا ہے وہ الْحَقَّ وَأَنْتُمْ الحق اور چھپاؤ مت اور آپ جانتے ہوئے یہ سب چیزیں کریں تاکہ آپ فساد مت پھیلاؤ اور دوسروں کو فساد میں مت لاؤ پھر اس کا آخری نتیجہ کیا ہے وہ عقیم الصلح وہ عت الزخ ورق تو آخر میں جب ایمان لیں گے لے کر آئیں گے اور آسان ہے اور تم اپنے آپ کو خسارے میں نہیں ڈالیں گے اور دوسروں کو گمراہ نہیں کریں گے تو آخر نتیجہ یہی ہے کہ آپ اللہ کی اطاعت کرو جو اللہ اللہ کے رسول کے احکام ہیں اس کے اوپر چلو جس کا سب سے بڑے مثالیں ہیں صلاح اور زکاة چلے یہاں پہ ختم ہو جاتے ہیں وہ دعوانا الحمدللہ رب العالمین انشاءاللہ آپ اس کو آگے بڑھائیں بلغو عنی ولو آیہ نبی صلم کے حدیث کے مطابق